جلال پور پیر والا میں انجمن طلبہ اسلام کی جانب سے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکا نے پلے کارڈ اور فلیکس اٹھا رکھے تھے جن پر اسرائیل مخالف نعرے درج تھے۔ ریلی کے شرکا کی جانب سے پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے۔ اس موقع پر ریلی کے شرکا کا کہنا تھا کہ ہم اپنے فلسطینیوں کے ساتھ ہیں، اسرائیل دہشت گردی بند کرے۔ اقوام متحدہ فلسطین میں اسرائیل کی جانب سے ڈھائے جانے والے مظالم اور بربریت بند کروائیں، اسلامی ممالک اپنا بھرپور کردار ادا کریں اور اسرائیل کے خلاف اقدامات اٹھائیں۔ ریلی کے شرکا کا مزید کہنا تھا کہ پوری قوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امتیاز سمرو، وی ایس پی نیوز، جلال پور پیر والا۔